बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आपको बाकमाली उर्दू चैनल पर खुश आमदीद। स्टूडेंट्स, मैंने आपको तफ़हीम अशार पर अभी तक 2 वीडियोस बनाकर दी हैं और आपको काफ़ी हद तक रहनुमाई दी है कि तफ़हीम अशार का जो सवाल है वो किस तरह से आता है और उसको कैसे हल किया जाता है। तो मैंने जमात नाहुम के जो हिस्से नज़्म में सबसे पहली नज़्म है हम्द, उसके आपको 2 हिस्सों में करके अशार की तफ़हीम करना मैंने आपको समझाई थी और उसके सवाल जवाब मैंने आपको करवाए थे। तो आज उसी नज़्म के पूरे तमाम अशार यहाँ पे इकट्ठे लिखे हुए हैं। तफ़हीम अशार, अशार से सवालात के जवाबात। तो ये इकट्ठे आपको जो है पूरी नज़्म के तमाम 7 अशार यहाँ लिखे हुए हैं और इन 7 में से किस किस तरह के सवालात बनकर आ सकते हैं तफ़हीम अशार के लिए, तो ये आपको आज मैं दिखा देती हूँ। आप इनको यहाँ से भी लफ्ज़ ब लफ्ज़ याद कर सकते हैं जवाबात को, और जो आप अशार के मफ़हूम और तशरीह याद करते हैं उसके मुताबिक अपने अल्फाज में भी आसान तरीन करके अपने अल्फाज में भी आप जवाबात लिख सकते हैं। ठीक है, बस जवाब का सवाल के मुताबिक बिल्कुल दुरुस्त होना, टू दी पॉइंट जवाब होना ज़रूरी है। ठीक है, ये ज़रूरी नहीं है कि किसी की बुक से आपने लफ्ज़ ब लफ्ज़ रट्टे लगाए हों, यानी कि उसको उसी तरह आपने लफ्ज़ ब लफ्ज़ याद किया हुआ हो, बल्कि ज़्यादा अच्छी बात ये होती है कि आप शेर को अच्छे से समझ लें और फिर उसका जो मुतल्लिका सवाल आपको बना कर दिया गया है तो उसका जवाब मफ़हूम और तशरीह आपने क्योंकि याद की भी होगी तो आपको ख़ुद ब खुद बहुत अच्छे से जवाब बनाकर लिखना आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए, सवाल नंबर 1, निज़ाम हस्ती से क्या मुराद है। तो बहुत अच्छे से आप लोगों को बताया हुआ है निज़ाम हस्ती से क्या मुराद है, इसलिए यहाँ जो जवाब है अगर आप याद करना चाहें तो ये तो ज़ाहिरी बात है, बिल्कुल दुरुस्त है, ये भी कर सकते हैं आप याद, ये भी लिख सकते हैं, लेकिन अगर अपने अल्फाज में करेंगे और इससे थोड़ा सा मुख्तसर भी लिखेंगे तब भी कोई मसला नहीं है। दूसरा सवाल देखिए, पहले शेर में खुदा की हकीकत कैसे बयान की गई है। तो अच्छे से शेर को आपने पढ़ा हुआ है ना, जिसमें बताया हुआ है कि पूरा निज़ाम हस्ती जो है वो अल्लाह ताला की ज़ात चला रही है अकेले, और साथ ही दूसरे मिसरे में आपको बता दिया गया है ना कि अल्लाह ताला की हकीकत क्या है, कि वो हमारी ज़ाहिरी आँख से हमें दिखाई तो नहीं देता, इसके बावजूद अपनी बनाई हुई जो ये तख्लीक है, ये कायनात है, इसके ज़र्रे ज़र्रे में उसके जलवे और निशानियाँ बिखरी हुई हैं और इनके ज़रिए हम अल्लाह ताला को देख सकते हैं, महसूस कर सकते हैं। अब यहाँ पे सवाल नंबर 3 देख लें, खुदा को बुतों में तलाश करने से क्या मुराद है। तो ज़ाहिर है कि खुदा को हम मादी चीज़ों में, बुतों में बिल्कुल तलाश नहीं कर सकते, इन्हें तो बनाया ही इंसान ने अपने हाथों से है, तो इनमें खुदा कैसे मिल सकता है। खुदा को अगर बुतों में तलाश करने की कोशिश की जाएगी तो इसका मतलब है कि शिर्क किया जा रहा है। अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक ठहराने को शिर्क बोलते हैं, और शिर्क जो है वो सबसे बड़ा जुल्म है। ठीक है, सबसे बड़ा गुनाह है जो बिल्कुल माफ़ नहीं होगा। तो बहरहाल यहाँ पर जो जवाब है इसको आपने अच्छे से याद कर लेना है। उसके बाद सवाल नंबर 4 देखिए, बदलती रुतों से क्या मुराद है। रुतों का मैंने आपको मायने बताया हुआ है ना, मौसमों, यानी बदलते हुए मौसमों से क्या मुराद है। ये जो कायनात में तब्दीलियाँ हो रही हैं इनसे क्या मुराद है। तो यहाँ पे जवाब बहुत अच्छा दिया हुआ है, इसको भी आप याद कर सकते हैं और तशरीह के मुताबिक अपने अल्फाज में सादा सा जवाब बनाकर भी लिख सकते हैं। आगे सवाल नंबर 5 देखिए, दूसरे शेर में 2 दफ़ा आप ये लिखा हुआ है, तो एक बार हम कट कर देते हैं, या फिर ये वाला जो लफ्ज़ शेर है इसको आप शायर लिख सकते हैं। दूसरे शेर में शायर ने, ठीक है, शायर ने कौन सी सनत इस्तेमाल की है, लेकिन क्योंकि आगे वाला सवाल हमें बता रहा है कि इसकी ज़रूरत नहीं है, दूसरे शेर में कौन सी सनत इस्तेमाल की गई है, तो इस तरह ही ठीक है। जवाब देखिए कि इस शेर में यानी कि दूसरे शेर में संत तज़ाद इस्तेमाल करते हुए दिन रात के मुतज़ाद अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं। नंबर 6 देखिए, मशरिक़ व मग़रिब में किसकी निशानियाँ हैं। सबको मालूम है अल्लाह ताला की निशानियाँ हैं, जब ये तमाम तरफ़ें हैं ही अल्लाह ताला की, तमाम समतें हैं ही अल्लाह ताला की, बनाई ही उसने है,
تو تمام جو یہ مشرق و مغرب، شمال و جنوب اور ہر طرف جو ہے نا، اس میں اللہ ہی کی نشانیاں ہیں، ٹھیک ہے۔ آگے سوال نمبر 7، اس شعر میں آئینے سے کیا مراد ہے؟ تو یہ میں نے آپ کو پہلے بھی بہت آسان سا کر کے بتایا ہوا ہے۔ آئینے سے مراد کائنات ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ کائنات میں ہمیں اللہ تعالیٰ کے جلوے اور اس کی نشانیاں نظر آتی ہیں، ان کا عکس نظر آتا ہے۔ آگے نمبر 8، اس شعر میں کیا فنی خوبی ہے؟ اس میں بھی سنت تضاد پائی جا رہی ہے، مشرق اور مغرب کے متضاد الفاظ استعمال کر کے۔ سوال نمبر 9 دیکھیں، اختیار رے بشر سے کیا مراد ہے؟ رے کے نیچے یہاں پر زیر آئے گا، ٹھیک ہے، تو یہ کیا ہے؟ میں نے آپ کو بہت اچھے سے بتایا ہوا ہے، زیر اور حمزہ کے ساتھ بھی جو ہے مرکب اضافی بنایا جاتا ہے، ٹھیک ہے، اور یہ مرکب اضافی ہے، اور اس کا مطلب کیا ہے کہ انسان کا اختیار، بشر کا معنی بندہ یا آدمی، انسان، ٹھیک ہے، تو انسان کے کیا اختیارات ہیں، باقی آگے سارا یہاں سے پڑھ لیں، ویڈیو ورنہ بہت لمبی ہو جائے گی، ابھی پھر سمجھانے بیٹھ گئی تو۔ آگے سوال نمبر 10، اس شعر میں خدا کی 3 صفات کی نشاندہی کریں۔ یہ تو بہت ہی اچھی طرح سے سمجھایا تھا نا آپ کو کہ اللہ تعالیٰ کی 3 صفات ہیں، بیان ہوئی ہیں، ٹھیک ہے، دیکھنے والا کہ وہ ہر ایک کو دیکھ رہا ہے، یعنی کہ بصیر ہے۔ اللہ تعالیٰ کے جو 99 صفاتی نام ہیں، ان میں سے 3 صفاتی نام یہاں پہ استعمال ہوئے ہیں، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی 3 صفات جو ہے وہ اس میں شعر میں بیان ہوئی ہیں، ٹھیک ہے۔ بصیر یعنی بصارت رکھنے والا، دیکھنے والا، اور سننے والا یعنی کہ بہت اچھی سماعت رکھنے والا، اس کی سماعت کی پہنچ ہر جگہ ہے، یعنی کہ وہ سمیع ہے، اور ہر ایک کی نیت اور دلوں کی بات کو جان لینے والا، یعنی کہ وہ لطیف ہے۔ تو یہاں پہ آپ ویسے علیم کے معنوں میں بھی لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، کہ وہ سب کچھ علم رکھتا ہے، سب کچھ جان لیتا ہے۔ بہر اللطیف یا علیم کوئی بھی آپ یہاں لکھیں گے، تیسری صفت تو یہ ٹھیک ہوگی۔ آگے 11واں سوال، خانہ لاشعور سے کیا مراد ہے؟ یہ حمزہ کے ساتھ یہاں پر بھی مرکب اضافی ہے، یہ خانہ لاشعور کے الفاظ مرکب اضافی ہیں، ٹھیک ہے۔ آگے میں نے یہ بھی آپ کو بہت تفصیل سے سمجھایا ہوا پہلے۔ اس کے بعد 12واں سوال، تاج وقار سے کیا مراد ہے؟ یہ بھی مرکب اضافی لفظ ہے، یعنی کہ عزت کا تاج، ٹھیک ہے، یعنی کہ بہت ہی اونچا بلند مقام، باعزت مقام عطا ہونا۔ آگے 13واں سوال، ذلت کے غار سے کیا مراد ہے؟ بہت آسان ہے، آپ دیکھ لیں، ذلت کے غار یہاں پہ بھی اردو کی علامت کے ساتھ جو ہے یہ مرکب اضافی ہے، تو آپ اس کو بھی اچھے سے پڑھ لیں۔ نمبر 14، مہر قدرت سے کیا مراد ہے؟ مہر قدرت بھی، ٹھیک ہے، رے کے نیچے یہاں زیر ہوگا، مہر قدرت بھی مرکب اضافی ہے۔ یہ میں نے آپ کو بولا ہوا نا کہ یہ چیزیں یاد کیا کریں، تشریح کے اندر جو ہے فنی محاسن کے طور پر انہیں لکھا کریں۔ اچھا، اس کے بعد ہے نفس، نفس ہے گواہ اس کا، تو اس سے کیا مراد ہے کہ ہر جان، ہر ذات، ہر کوئی، ہر بندہ، ہر چیز، جاندار ہو یا بے جان، سب اس کے گواہ ہیں، اس کے ہونے کی گواہی دے رہے ہیں۔ پھر 15واں ہے نظم کے آخری شعر میں کون کون سی صنعتیں استعمال ہوئی ہیں، ان کے نام لکھیں، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر دیکھیں نظم کے آخری شعر میں 2 صنعتیں استعمال ہوئی ہیں، سفید اور سیاہ 2 متضاد الفاظ، صنعت تضاد، یہ پہلے میم آ گیا، اس کو نہیں لکھنا آپ نے، ٹھیک ہے، کریکشن کر دیا میں نے، ٹھیک ہے۔ جب بھی جہاں بھی متضاد الفاظ کا استعمال ہوگا تو کون سی صنعت استعمال ہوتی ہے؟ صنعت تضاد۔ اور دوسری کون سی صنعت استعمال ہوئی ہے؟ نفس، نفس یعنی کہ ایک ہی کسی لفظ کا 2 بار آنا، اس کی تکرار ہونا، ٹھیک ہے، بار بار آنا۔ تو جب ایک ہی لفظ بار بار آئے یعنی کہ 2 بار آئے تو اس کا مطلب ہے کہ اس لفظ کی تکرار ہو رہی ہے، جیسے کہ یہاں پہ نفس، نفس یعنی نفس لفظ کی تکرار ہو رہی ہے، تو اس لیے صنعت تکرار ہے۔ سوال نمبر 17، کائنات میں سیاہ و سفید سے کیا مراد ہے؟ اس سے مراد ہر اچھی چیز اور بری چیز، ٹھیک ہے، اور دن رات کی روشنی اور تاریکی، اور یعنی کہ تمام نظام جو ہے نا کائنات کا سب اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، وہ ہر ایک چیز کا اختیار رکھتا ہے، ہر ایک چیز اس کے اختیار میں، اچھی بری ہو، ٹھیک ہے، روشنی میں کی ہو یا تاریکی کی ہو، ٹھیک ہے۔ آگے 18واں دیکھیں، شعلہ جاں کے جلانے اور بجھانے سے کیا مراد ہے؟ یہ بھی بہت اچھے سے سمجھایا ہوا تھا پچھلے سال کے شعلہ جاں جلانا یعنی کہ زندگی بخشنا، پیدا کرنا، اور شعلہ جاں بجھانا یعنی کہ زندگی ختم کر دینا، یعنی موت دینا۔
تو اس سے مراد ہے کہ اللہ ہی زندگی دینے والا اور موت دینے والا ہے۔ سوال نمبر 19 ہے نظم حمد کی حیت کیا ہے؟ تو یہ غزل کی حیت میں لکھی ہوئی ہے، یہ میں نے آپ کو اچھے سے سمجھایا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ آگے دیکھیے جی 20واں سوال ہے حمد کے قوافی اور ردیف لکھے، تو یہ بھی آپ کو میں نے بہت اچھے سے کروا چکی ہوں، تو یہاں پر دیکھ لیں نظم حمد کے قوافی کون سے ہیں، یعنی کہ جتنے بھی ہم آواز الفاظ ہیں، ٹھیک ہے، یہاں تک دیکھیں یہ سارے ہم آواز الفاظ ہیں۔ اور ردیف کیا ہے؟ رہا ہے وہی خدا ہے، رہا ہے وہی خدا ہے، یہ بار بار ہو بہو وہی الفاظ دہرائے جا رہے ہیں، تو اس لیے یہ ردیف ہے۔ تو چلیں آج کے لیے اتنا کافی ہے، امید ہے کہ یہ تفہیم اشعار کے لیے آپ کے بہت کام آئیں گے۔ اسی طرح تمام نظموں کے انشاءاللہ آپ کو تفہیم اشعار کرواتی رہوں گی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ، فی امان اللہ۔